अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से हैं, ठीक हैं। रमज़ान शरीफ एंजॉय कर रहे हैं और साथ साथ में मौसम भी सुना है बड़ा अच्छा और ठंडा है। अल्लाह ताला की ज़ात इस ठंडे और अच्छे मौसम में, रहमतों वाले महीने में हम पर करम फरमाए, हमारे गुनाह माफ़ फरमाए और हमें मज़ीद जो है रोज़े रखने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला की ज़ात की रहमतें हैं कि अगले रमज़ान में हम हों या ना हों, ये भी उसकी मेहरबानी है। पिछले रमज़ान में भी थे और इस रमज़ान में भी हैं। बहुत सारे हमारे दोस्त साथी हमारे साथ पिछले रमज़ान में थे, इस रमज़ान में नहीं है। अल्लाह ताला के साथ अगले से अगला रमज़ान भी हमें दिखाए और हमें रोज़े रखने की तौफीक अता फरमाए। दोस्तों, चलते हैं वीलॉग की तरफ। पीटीआई के रुकन मलिहा हाशमी ने दावा किया था, हमने अपने वीलॉग में ये बात भी की थी, उनका वो जो ट्विटर हैंडल से जिन्होंने ट्वीट किया था कि ज़मान पार्क में मुजाहिदीन पहुंच गए हैं 200 के करीब। अब पुलिस की जुर्रत नहीं है कि पुलिस हमला कर सके या पुलिस तलाशी ले सके या इमरान खान साहब की तरफ देख भी सके। उन्होंने ये भी दावा किया था कि हेलीकॉप्टर गिराने का भी इंतजाम कर लिया गया है। ये बहुत बड़ा दावा था और मेरे ख्याल में रियासत के अंदर रियासत बनाकर रियासत को चैलेंज किया गया था कि गिरफ्तार नहीं कर सकते क्योंकि मुजाहिदीन आ गए हैं। और मुजाहिदीन कहां से आए हैं? ये वही मुजाहिदीन थे जिनके बारे में इमरान खान साहब पाकिस्तान में सेटल डाउन करने के लिए कहते रहे। क्या ये वही मुजाहिदीन थे जिनको इमरान खान साहब के दोस्त सेटल डाउन करने के लिए पेशावर में कुछ अरसा मुलाजमत करते रहे? हमें नहीं पता ये कौन से मुजाहिदीन थे, लेकिन हुकूमत ने बाकायदा तौर पर, एफआई ने बाकायदा मलिहा हाशमी को तलब कर लिया है, तलबी का नोटिस भेजा है, 28 मार्च को बुला लिया है। एफआई ने मलिहा हाशमी से हेलीकॉप्टर गिराने वाली जो एंटी एयरक्राफ्ट बरामद करने का फैसला किया कि इस बीबी से जरा ये तो पूछे कि वो गन है किधर, छुपाई किधर थी, रखी किधर थी। इमरान खान के घर के ऊपर थी, बेसमेंट में थी, बेडरूम, ड्राइंग रूम, वॉशरूम, किचन, किस जगह पे निसब की गई थी, ये मलिहा हाशमी साहबा बताएंगी। ज़ाहिर है 28 मार्च को उनको बुला लिया गया। मेरी नजर में ये बड़ा अच्छा इक़दाम है। देखें, रियासत को जो भी ललकारता है इसे जरूर बताना चाहिए कि रियासत होती क्या है। सदीक जान रहाई के बाद बहुत खामोश है, कोई पुरतशद्दुद ट्वीट नहीं कर रहा। पहले बढ़ चढ़कर रियासत को ललकारता था, अब बिल्कुल खामोश, बर्फ की सील के अंदर लगा हुआ है। बर्फ का वो ब्लॉक नहीं होता था जो पुराने जमाने में, अभी होगा जाहिर है, अगर मैं वहां पर नहीं हूं पाकिस्तान में तो ब्लॉक तो बर्फ के अब भी होंगे। वो बर्फ के ब्लॉक के अंदर जब पानी डाल के उसको वो कारखाने में डालते थे ना, और उसके अंदर कुछ चीज रह जाती थी, उड़ती बढ़ती मक्खी या कोई चीज, तो वो फ्रीज होकर आती थी, वो ब्लॉक के अंदर लगी नजर आती थी। इसी तरह सदीक जान जो है ना, वो बर्फ के ब्लॉक में लगा हुआ है, ठंडा ठार है। उसकी जो सॉफ्टवेयर वाली लाइन है वो थोड़ी सी अपडेट हुई है और उसके बाद अक्सर ये हालत होती है जो सदीक जान की है। तो अगर इनको भी जरा समझाया जाएगा, देखिए सॉफ्टवेयर अपडेट होता क्या है, समझाते हैं कि देखें, आप इस मुल्क में रहते हैं, इस मुल्क के रहायशी हैं, इस मुल्क के मुफाद में रहकर जो मर्जी करें, लेकिन अगर आप इस मुल्क को तोड़ने की, इस मुल्क के खिलाफ हेलीकॉप्टर गिराने की, इस मुल्क में मुजाहिदीन को बैठाने की साजिशें करेंगे तो आप किसी गैर मुल्की एजेंडे पर हैं। तो वो समझ जाते हैं कि यार बात तो ठीक है, हमें इस मुल्क में रहना है, इस मुल्क में खाना है, तो हमें इस मुल्क के बारे में सोचना चाहिए ना। इमरान रियाज, जिसे हम गीला तीतर कहते हैं, ने वतीरा बना लिया है, पुरानी खबरों को शेयर करके रियासत के खिलाफ प्रोपोगंडा करना शुरू कर देता है। रोजाना कई जेली स्क्रीनशॉट शेयर कर यूथियों को गुमराह करता है। डेली बेसिस पर कोई ना कोई गलत जो वो वीडियो है, तस्वीर है, वो शेयर करता है। मेरे ख्याल में उसको पता होता है, जानबूझकर ऐसा करता है। देखिए, दो तरह की शोहरत होती है, दो तरह के लोग आपको जानते हैं, एक अच्छे लोगों को, एक पैड़े लोगों को। अब फर्क नहीं पड़ता जिसने मशहूर होना है, जिसने खबरों में रहना है, कि उसको किस हवाले से जाना जा रहा है। उसको गिले तीतर के हवाले से जाना जा रहा है, गलत खबरें शेयर करने के हवाले से जाना जा रहा है, या क्या जा रहा है, ये आप खुद देख सकते हैं। तो कल भी ऐसा हुआ। कल रात इमरान रियाज ने इमरान खान के मरासी सुलेमान अहमद की गिरफ्तारी की, जो एक गिरफ्तारी करा दी और एक वीडियो शेयर कर दी, खूब शोर मचाया कि देखो रह तो नहीं गया, फाड़ लो, जिन्हें हैंड तुन दो, वटएवर जो भी है। पता लगा ये 2016 की वीडियो है। इमरान रियाज को जब नोटिस मिलता है, गिरफ्तारी होती है, तो शोर मचाना शुरू कर देता है, चीखें आसमान से बातें करती हैं, लोग सहाफत के नाम पर धब्बा बन चुके हैं। ऐसे सहाफियों से मेरे ख्याल में सहाफियों को भी ला तलकी का इजहार करना चाहिए कि इनसे हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, लेना देना नहीं है। इमरान खान मीनारे पाकिस्तान में आज रात जलसा कर रहे हैं। एक तरफ अदालत में पेशी नहीं हो सकती, सिक्योरिटी थ्रेट है, जान को खतरा है,
معذوری ہے, ٹانگ خراب ہے, پلستر لگا ہوا ہے, اور ایک اور بیماری ہے, میں اب اس کا کیا نام لوں. دوسری طرف ریلے, جلسے, جلوس سب نکالنے کے لیے خان صاحب کی طبیعت بالکل ٹھیک ہے. عمران خان یہ کھلا دھوکہ دے رہا ہے, عدالتیں اس کھلے دھوکے کا شکار ہو رہی ہیں. اگر یہاں پر نواز شریف ہوتا, مریم نواز ہوتی, تو عدالتیں 24 گھنٹے کھلی رہتی, اور ساتھ میں کہا جاتا کہ 3:50 ٹائم ہے, اگر 51 ہوئے تو نواز شریف اور مریم نواز پر توہین عدالت لگ جائے گا. لیکن یہاں لاڈلا کھلے عام بدماشی کر رہا ہے, جلسے جلوس کر رہا ہے, ہر جگہ قسم کی ریلیاں نکال رہا ہے, لیکن عدالت میں پیش ہونے کے لیے کبھی بواسیر, کبھی بیمار, کبھی بزرگ, کبھی پلسٹر ٹانگ پر, تو کبھی کچھ نہ کچھ بہانے چلتے رہتے ہیں. مینار پاکستان جلسے کے جو انتظامات کیے گئے وہ بڑے دلچسپ ہیں. عمران خان ایک طرف کہتا ہے کہ خوف کے بت توڑ دیے ہیں, اسٹیج پر ایک بہت بڑا بلٹ پروف جو کہ خوف کا بت بنا ہوا ہمیں دکھائی دے رہا ہے, جس کے اندر بیٹھ کر کپتان تقریر کرے گا. اگر کپتان کی جان کو اتنا ہی خطرہ ہے تو پھر کپتان کے جو چاہنے والے ہیں, جو سامنے کھڑا ہو کر تقریر سنیں گے, کیا وہ کنہیں ماؤں کے بیٹے نہیں ہیں, کسی بہنوں کے بھائی نہیں ہیں, کوئی دادی کے پوتے نہیں ہیں, کوئی دادے کے پیارے راج دلارے نہیں ہیں؟ وہ آپ کی آگ کا ایندھن بننے کے لیے باہر گراؤنڈ میں ہیں, اور آپ ایک بلٹ پروف جیکٹ پہن کر ایک بلٹ پروف کنٹینر کے اندر کھڑے ہو کر بکواس کریں گے, اور وہ تمام کے تمام آپ کے سنیں. ان کی زندگیاں نہیں ہیں کیا؟ وہ کسی کا سہارا نہیں ہے کیا؟ وہ کسی کا گھر چلانے والا مزدور نہیں ہے کیا؟ آپ بات کر رہے ہیں عمران خان صاحب, آپ اپنے لشکر کے ساتھ, اپنے پیاروں کے ساتھ ایک ایسے کنٹینر کے اندر گھس جائیں گے جس میں شاید بم آپ کا کچھ نہ بگاڑ سکے, لیکن یعنی سیکورٹی ریزن بھی آپ اس کو کہہ رہے ہیں. تو دوسری طرف جو جلسہ سننے آئیں گے ان کی زندگیاں نہیں ہیں. لیکن خیر, عمران خان جانے اور اس کے چاہنے والے جانے. عمران خان کے چاہنے والوں کے لیے ہر گزرتے دن کے ساتھ کوئی نہ کوئی نصیحت ہوتی ہے, اگر وہ سمجھنا چاہیں. لیکن اگر وہ بیوقوف بننا چاہتے ہیں تو ان کو دعوت ہے, کھلے عام جائیں اور جا کے عمران خان کے نفرت کا ایندھن بنے. ادھر پولیس سیکورٹی انتظامات کے تحت لاہور کے داخلی راستوں پر سخت سیکورٹی کر رہی ہے, تو پی ٹی آئی کو مسئلہ ہو رہا ہے, ہمیں جلسہ کرنے سے روکا جا رہا ہے, راستے بند کیے جا رہے ہیں. یعنی پولیس اگر انہیں آنے دے تو سیکورٹی کا مسئلہ ہوتا ہے, سیکورٹی نہ دے تو مسئلہ ہے. یعنی یہ ریاست ہر معاملے پر سیاست کرنا چاہتے ہیں, اور پی ٹی آئی والے ہر چیز کو سیاست بنا کر پیش کرتے ہیں. اسی پولیس کے خلاف سوشل میڈیا پر تصویریں لگا کر پروپیگنڈا کر رہے ہیں, افسران کی تصویریں لگا کر ان کی جان کو خطرے میں ڈال رہے ہیں, ان کے خاندان کو اذیت پہنچا رہے ہیں. حماد اظہر نے ٹویٹ کی تھی جس میں لاہور پولیس کے تمام افسران کی تصویر لگا کر دھمکیاں دی جا رہی ہیں. یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر پاک فوج کے ساتھ کیا جائے تو کاروائی ہوتی ہے, لیکن پولیس کے ساتھ عمران خان کہ جو دستے راست ہیں وہ جس قسم کے حملے کر رہے ہیں, ان کے خلاف ابھی تک کاروائی کیوں نہیں ہو رہی؟ اور اگر یہی پولیس ان کو سیکیورٹی دینے سے انکار کر دیں تو عمران خان صاحب کیسے سیکیورٹی کے بغیر باہر نکلیں گے؟ ہونا تو یہ چاہیے کہ جس طرح عمران خان اور ان کے ساتھی پولیس پر الزامات لگا رہے ہیں, بالکل اسی طرح عمران خان کو سیکیورٹی پولیس دینے سے انکار کر دے تو لگ سمجھ جائے. لیکن اب کیا کریں, لاڈلا ہے, لاڈلے کے ناز تو اٹھانے پڑیں گے. ایک طرف عمران خان نے یورپین یونین کو للکارا, امریکہ کو للکارا کہ انہوں نے میری حکومت گرائی ہے, اس وقت اپوزیشن کو غدار قرار دیا کیونکہ وہ سفارتکاروں سے ملاقاتیں کر رہے ہیں. عمران خان کہتا ہے کہ یہ اپوزیشن میں ہو کر کیسے کسی غیر ملکی سفارتکار سے ملاقات کر سکتے ہیں. اس وقت اسلام آباد میں روزانہ شاہ محمود قریشی, اسد عمر غیر ملکی سفارتکاروں سے ملاقاتیں کر رہے ہیں, پارٹیاں ہو رہی ہیں. یہ تصویریں کل بھی دیکھی تھی, افطار پارٹیاں ہو رہی ہیں, اس میں یورپین کے سفیر بھی شامل ہیں. کیا اب موجودہ حکومت کے خلاف موجودہ حکومت یہ دعویٰ کر سکتی ہے کیونکہ آپ دوسرے ملکوں کے سفیروں سے مل رہے ہیں, اس وقت ہماری حکومت کے خلاف سازش کر رہے ہیں؟ یا یہ سہولت صرف پی ٹی آئی کو ہے؟ الزام پی ٹی آئی ہی لگا سکتی ہے, ملک کی دوسری کوئی جماعت الزام نہیں لگا سکتی. حالانکہ واقعی پی ٹی آئی سازش کر رہی ہے, یہ ریاست کی شکایتیں پوری دنیا کو لگا رہے ہیں, جھوٹے الزامات لگا رہے ہیں, اور یہی وجہ ہے کہ ہماری آئی ایم ایف پروگرام میں تخیر کا شکار ہو رہی ہے. یہ ایک سازش ہو رہی ہے. اس سے پہلے آپ کو پتا ہے انہوں نے اپنے جو وزیر خزانہ تھے ان کو کہا تھا کہ آپ لوگ ایسی حرکتیں کریں, یہ جا کے کلیم کریں تاکہ آئی ایم ایف پاکستان کو قرضہ نہ دے. اور اب بھی دوسرے ملکوں کے لوگوں سے مل کر یہ جو سازشیں کر رہے ہیں اور پاکستان کے اداروں کے خلاف شکایتیں لگا رہے ہیں, یہ سب کو سمجھ ہے. لیکن کیونکہ ظاہر ہے پی ٹی آئی کا پرانا وتیرہ ہے, جو کر سکتے ہیں, جو کر رہے ہیں وہ کریں.
لیکن اس سے پاکستان اللہ نہ کرے کسی مسئلے میں مسائل میں پھنسے. پاکستان کی حفاظت رمضان کے مہینے میں بننے والے ملک کی حفاظت خدا خود کرے گا. اللہ تعالیٰ کی ذات اس ملک کا برا سوچنے والوں کو غارت کرے. اللہ تعالیٰ کی ذات ان کو ان کے انجام تک بچائے اور میرا سونا پاکستان تا قیامت تک رہے. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ دوستوں.